अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। वैसे तो मेरे वॉइस से पता चल ही रहा होगा आपको। असल में पानी में हाथ बहुत होता है ना, हमारा कपड़े वगैरह धोते रहते हैं, तो इस वजह से इतना गला ख़राब हो गया है मेरा कि बस आवाज़ ही नहीं निकल रही। तो कहवा पी रही थी अभी मैं बच्चों को स्कूल भेज के ना। फिर हाँ, ये भी इसमें डाल दो। ये तो इधर डालूंगी। अच्छा, वैसे मेरा आज कोई इरादा नहीं था व्लॉग अपलोड करने का, लेकिन जो है ना मेरा स्पेस थोड़ा कम हो जाता है। मैं व्लॉगिंग करती हूँ ना तो चीज़ें फिर ज़्यादा हो जाती हैं, मुझे पीछे की सारी चीज़ें डिलीट करनी पड़ती हैं। तो आज मुझे थोड़ा ज़रूरी शूट करना है, किसी दावत पे जाना है तो वहाँ पे व्लॉगिंग करनी है। शादी पे जाना है, इधर हमारी सोसाइटी पर ही है, हमारे दोस्तों की, बल्कि मेरी बहन की दोस्त है, उनके भाई की शादी है। तो इस वजह से मैंने ये व्लॉग जो है ना मैंने कहा अपलोड कर दूं, क्योंकि मुझे चीज़ें डिलीट करनी पड़ेंगी और मेरा आवाज़ बिल्कुल भी मेरा साथ नहीं दे रहा। ये बैग जो है ना उनकी थोड़ी सी खराब करके आ गया था, वो बैग यहीं से दो पर बैग मुझे धोना है। हो गया। अच्छा, जिस दिन मैं मशीन लगाती हूँ ना, जब ये मौसम चेंज होता है, मेरी तबीयत लाजमी ख़राब होती है। मैंने ये चीज़ आजमाई है। कपड़े हमारे इतने होते नहीं हैं, लेकिन हम खुद पता नहीं कहाँ कहाँ से निकाल निकाल के ना ज़्यादा कर देते हैं धोते टाइम। हमारी अम्मा ने हमें आदत डाल दी है ना ऐसे, वो भी निकाल निकाल के आती थी। पेटियों के कवर, तो मशीनों के कवर, पता नहीं क्या क्या निकाल दिए कल मैंने। 2-3 चक्कर थे, जल्दी धुल जाते, लेकिन हमने अपना काम बढ़ा दिया। और फिर मौसम भी थोड़ा ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, उस वजह से मेरी तबीयत हो गई ख़राब। गले के ख़राब होने के साथ साथ मुझे इतना कोई बुखार जिससे मैं पेन हो रहा था। और फिर मैंने जो है घर का काम भी साथ साथ, बच्चों की भी छुट्टी आ गई थी और फिर हमारे घर का काम भी चल रहा है ना, तो इतने हम जो है ना इरिटेट हो रहे हैं। ऊपर हमारे किचन का भी काम चल रहा है, नीचे भी घर का काम चल रहा है, तो ऊपर हमारे किचन का कुछ लीकेज का मसला था। मशीनों की आवाज़ें भी साथ में आ रही होंगी आपको। तो ऊपर जब निकाल का जो हमने बनवाया है ना पूरा दोबारा से लाइन, उसमें इतना हमारा घर ख़राब हुआ है। अब प्लीज़ प्लीज़ मेरी आवाज़ पे बिल्कुल भी मत हंसिएगा। मुझे अपनी आवाज़ आज बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। मैं घर पे किसी से बात करी, मेरे बच्चे मुझ पे हंस रहे हैं, कह रहे अम्मी कैसे बात करें। सुबह जब मैं उठी थी ना, उस वक्त तो बिल्कुल भी मेरी आवाज़ नहीं निकल रही थी। मैं इतनी कोशिश कर रही थी बात करने की, आवाज़ ही नहीं निकल रही थी मेरी। ये अभी मैंने टेबलेट वगैरह खाई है, कावा बना के पिया है, तो थोड़ी मेरी आवाज़ निकली। और मैंने कहा मुझे भी लोग तो कैसे भी करके अपलोड करना है आज, वरना मुझे सारी चीज़ें डिलीट करनी पड़ेंगी। ये जो मेरे गले में दर्द है ना, आवाज़ ख़राब, इसके साथ मेरे कानों में भी इतना दर्द हो रहा है, क्योंकि गला जो है ना ज़ुकाम वाला ख़राब है, मतलब मुझे खांसी वगैरह होगी। अच्छा, मुझे अपने घर के काम करने में मज़ा तो बहुत आता है, पता है, लेकिन कभी कभी मैं अपने हस्बैंड को ना कहती हूँ, क्योंकि वो जो मर्द है ना हमारे, वो कहते हैं कि आप लोगों को कोई घर में काम ही नहीं, आप तो फ्री बैठे रहते हैं। ये हर घर की कहानी है ना, ये सब मर्दों को इससे लगता है कि औरतें कोई काम नहीं करती। जो हाउस वाइफ होती है ना, बस झाड़ू पोछा लगा लिया और बैठी रहती हैं, सोती रहती हैं। उनको नहीं पता कि हमारा क्या हाल होता है सुबह से लेकर रात तक। जो हमारा हाल होता है ना, पाँव दुख रहे होते हैं रात में, जब मैं वेजलिन लगाती हूँ, मालिश करती हूँ पाँव की, दुख रहे होते हैं मेरे पाँव। तो ना कभी कभी मैं उसे इरिटेट होकर कहती हूँ कि मैं भी जॉब कर लूँ तो अच्छा है, लेकिन फिर जो है ना हम हाउस वाइफ जो है ना, जो घर की आदत है हमें अपना घर संभालने की, हम अगर 2-3 दिन भी जॉब पे चले जाए ना भाई, हम तो डिप्रेशन में चले जाएंगे, क्योंकि पीछे से हमारा घर अगर रुला ना, तो हम बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे ये चीज़। क्योंकि ज़ाहिर है हमें आदत नहीं होती ना, जब हम कहीं जाते हैं तो मेरा घर पीछे से थोड़ा इधर उधर होता है, मैं इतनी परेशान होती हूँ कि ये मेरा घर कैसे हो गया है। अच्छा, मैं जब ईरान गई थी ना पिछले साल, तो मेरी अम्मी वाले, मेरी बहन इधर थी, तो ज़ाहिर सी बात है वो तो साफ़ करते थे, और मेरी अम्मी की साफ़ सफाई सुथराई की तो बहुत हमसे भी ज़्यादा अच्छी है ना। लेकिन क्या है कि बच्चे जो है ना सिर्फ मुझसे डरते हैं, और जो है ना खाना भी मेरी वजह से, मैं माँ हूँ ना, मुझसे टाइम से खाएंगे और किसी का कहना नहीं मानते हो। तो टाइम से सोते नहीं थे, खेलना भाग दौड़, तो उन्होंने पीछे से घर का बड़ा खाना ख़राब किया था बच्चों ने, तोड़ फोड़ चीज़ें, क्योंकि वो डरते नहीं थे अम्मी वालों से ना। खेलते थे छुपम छुपाई, फिर चीज़ें टूटती थी। जब मैं आई थी 1 महीने के बाद, तो इन लोगों ने कितनी सारी चीज़ें मेरी तोड़ी हुई थी बच्चों ने। अच्छा, हम फ्री बैठ जाए ना, बहुत मैं जो है ना थकी हुई, बीमार बीमार सी फील करती हूँ, और टाइम भी नहीं गुजरता, और कुछ सोचें टेंशन भी आती हैं दिमाग में।
اور جب میں کام میں لگوں گی نا ٹائم کا بھی پتہ نہیں چلتا، اور جو میں ٹینشن لے رہی ہوتی ہوں نا میں کام میں لگتی ہوں بھول جاتی ہوں کہ کوئی بات تھی اور میں وہ سوچ رہی تھی۔ اچھا، ہر گھر میں نا ہسبینڈ وائف کی نوک جھوک چلتی رہتی ہے، چاہے وہ کتنا بھی محبت کرتے ہو نا ایک دوسرے سے، لیکن کہیں نہ کہیں سے مسئلے مسائل ہر کسی کی لائف میں ہوتے ہیں۔ اچھا، تو یہ والے جو پکس ہے نا میں یہاں پہ کمپیوٹر میں ہم لگا رہے تھے تو اس وجہ سے میں نے یہ ویڈیو بنائی تھی۔ ہاں، تو جو ہے نا ہر کسی کی لائف میں کسی نہ کسی طریقے سے پرابلم مسئلے چل رہے ہوتے ہیں نا، تو کوشش کیا کریں جو ہے نا ان چیزوں کو، مسئلے مسائل کو ویسے تو جو ہے نا بیٹھ کے ان کو سلجھانا چاہیے تو اچھی بات ہے۔ پتہ ہے کیا، ایک بات میں مردوں کے لیے بھی کہنا چاہوں گی کہ جو ہے نا ویسے پتہ نہیں میں کس طریقے سے کہہ رہی ہوں، کیسے کہہ رہی ہوں، مجھے اتنی جو ہے نا نالج نہیں ہے ان چیزوں کی۔ مردوں کے بارے میں کہنا چاہوں گی، ان کو شادی کی جو ہے نا کہتے ہیں اجازت تو مل گئی ہے، لیکن ان لوگوں نے جیسے فرضی سمجھ لیا ہے شادی کو نا۔ ہاں، ان مردوں کو شادی کرنی چاہیے بھائی جن کی اپنی بیویوں سے نہیں بنتی، ان کی بیویوں میں کوئی مسئلہ مسائل ہے، وہ بالکل ایک دوسرے سے نہیں بنتی، ان کی ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے مردوں کو بھی سکون چاہیے ہوتا ہے، تو مجبوری ہوتی ہے ان کی شادی کرنا۔ جیسے کہ ان کا کچھ مطلب ایک ہوتا ہے نا، کوئی بیوی آپ کا خیال ہی نہیں رکھ رہی، آپ کے کوئی کام نہیں کر رہی، آپ سے تنگ ہوتی ہے، آپ کو کھانا نہیں دیتی، آپ کے کوئی بھی کام نہیں کرتی، تو آپ کا بنتا ہے کہ آپ دوسری شادی کر لیں۔ لیکن کہ اگر آپ کی بیوی آپ کے سارے کام کر رہی ہے، آپ کو ہر وہ چیز جو چاہیے وہ سب آپ کی چیزیں پوری کر رہی ہے، تو آپ کو کوئی بھی حق نہیں بنتا کہ آپ شادی کریں، جبکہ آپ کی وہ ساری چیزیں پوری کر رہی ہے، آپ کے سارے کام پورے کر رہی ہے، تو آپ کو کوئی حق نہیں کہ دوسری شادی کریں۔ اور وہ بیوی وہی اپنی بیوی اپنے شوہر کے سارے کام کر رہی ہوتی، جو اس سے محبت کرتی ہے، جو اپنا گھر کو بسانا چاہتی ہے، وہ اپنے ہسبینڈ سے آنے سے پہلے اس کے کھانے کا انتظام کرے گی، اس کے کپڑوں کو دیکھے گی، اس کی ہر مطلب چیز کی اس کو ٹینشن ہوگی کہ میرے ہسبینڈ کی یہ کام ہے مجھے کرنے ہیں۔ اب یہ میں باتیں کر رہی ہوں تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ میری لائف میں یہ پرابلم چل رہے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میری لائف میں ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ہاں، کچھ ٹائم پہلے میری زندگی میں بھی ایسے مسئلے مسائل آئے تھے، میں نے فیس کیے، بہت برے طریقے سے کیے ہیں، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس کے بعد میرے ہسبینڈ کو احساس ہوا کہ اس نے بہت بڑی غلطی کرنے جا رہا تھا، جس سے میں نے اس کو بچایا۔ کیونکہ دیکھیں نا ہمارے گھر میں اللہ کا شکر ہے ہم اپنی فیملی بہت خوش ہے، میرا ہسبینڈ، میرے بچے، یہ نہیں ہے نا کہ ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ناراض، ہمارے گھر میں سکون نہیں ہے۔ میں اس کے سارے کام کرتی ہوں، میں نے جو ہے نا اپنے ہسبینڈ کی طبیعت خراب ہو جائے میں اس سے خیال رکھتی ہوں، میں سب کچھ بھول جاتی ہوں، اپنی نیندیں بھول جاتی ہوں، میں کھانا کھانے بھول جاتی ہوں، اس کی طبیعت جب خراب ہوتی ہے نا یقین کریں میں جو ہے نا دن کو رات، رات کو دن ہوتے ہوئے دیکھتی ہوں، میں سوتی نہیں ہوں، اتنا اس کے کھانے پینے کا خیال رکھوں گی، بہت میں جو ہے نا اس کا خیال رکھتی ہوں، کیونکہ وہ میرا بہت رکھتے ہیں، میرے سارے خواہشیں ساری چیزیں پوری کر رہے ہوتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے یہ میرا گھر ہے، جو سکون ہے سب میرے ہسبینڈ کی وجہ سے، تو میرا بھی سارے جو فرض ہیں میں بھی اپنے پورے کروں گی، تو ہمارے گھروں میں کبھی ایسے مسئلے مسائل نہیں ہوں گے۔ ہاں، تو اس لیے میں ان ہسبینڈوں کے لیے میسیج دے رہی ہوں کہ اگر آپ کے گھروں میں یہ سب چیزیں ہیں، اپنی آپ کی بیوی آپ کے لیے اتنا اچھی ہے، تو جو ہے نا یہ 2 دن کا بوجھ جو ہوتا ہے نا سر پہ عاشقی کا، وہ اتر جانا ہے شادی کے بعد، وہ بھی بیوی بن جانی ہے آپ کی، تو اچھا ہے اپنے ایک گھر کو، اپنے بچوں کو سنبھالیں، کیونکہ نا پھر بندہ دیکھو نا ادھر کا رہتا ہے نا ادھر کا رہتا ہے، وہ بھی مشکل میں وہ بھی مشکل میں، اچھا ہے اپنی اپنی پہلی والی فیملی کو بالکل ڈسٹرب نہ کریں آپ۔ میرے آس پاس جو ہے نا اس طرح کے مسئلے مسائل یہاں پہ بھی جہاں میں رہتی ہوں بہت چل رہے ہیں، تو یہ پتہ نہیں کیوں کرتے ہیں مرد یار ایسے۔ میں ایک عورت ہوں نا تو میں اس حساب سے کہہ رہی ہوں، عورتوں کے لیے تو یار بہت مشکل ہے، اپنا ہسبینڈ کوئی بھی شیئر نہیں کر سکتا، بہت مشکل ہے زندگی میں یہ چیز، تو میں یہ باتیں یہاں پہ بتا رہی ہوں۔ ویسے مجھے اپنے کام کے بارے میں بولنا تھا، لیکن کچھ دنوں سے میرے دماغ میں چل رہی تھی یہ باتیں، میرے 3 بیٹے ہیں، میری بیٹی نہیں ہے، جب یہ چیزیں مسئلے مسائل دیکھتی ہوں نا پھر سوچتی ہوں کہ اچھا ہوا میری بیٹی نہیں تھی، کیونکہ جو ہے نا مجھے لگتا ہے عورتوں کی لائف میں، بیٹیوں کی لائف میں جو ہے نا دکھ زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ نا عورتوں کو کہیں نہ کہیں سے کمپرومائز کرنا پڑ جاتا ہے، ان کو بچوں کے لیے ان چیزوں کے لیے جھکنا پڑ جاتا ہے، اگر ان کے ساتھ ہسبینڈ بے وفائی کر لینا تو عورت مجبور ہو جاتی ہے، تو کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اچھا ہوا بیٹی نہیں ہے، بیٹے ہیں چلو رہیں گے ساتھ تو رہے، نہیں تو اپنے جا کے گھر بسائے، میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہوں گی، اللہ میرے ہسبینڈ کو زندگی دے، ہم اب بڈھے ہوں گے دونوں ساتھ رہیں گے، اب ان کو الگ کر دیں گے، خوش رہیں جا کے، لیکن جو ہے نا سوچتی ہوں کہ اچھا ہوا بیٹی نہیں تھی۔ مرد جا کے یہ چیز کر لیتے ہیں، لیکن عورت یہ صرف یہ کو عورت ہی سمجھ سکتی ہے، کیونکہ کچھ ٹائم جب میرے ساتھ یہ چیزیں ہونے جا رہی تھی نا وہ ٹائم مجھے یاد ہے، بس اللہ تعالیٰ ایمان دے ان مردوں کو۔
अच्छा, ये मैसेज सिर्फ़ उन मर्दों को देना चाहूँगी जिनकी अपनी बीवियाँ उनका बहुत ख़्याल रखती हैं, उनके घर में उनके सारे काम कर रही होती हैं ना, तो उस बीवी को बिल्कुल भी तकलीफ़ मत दें, क्योंकि वो आपके साथ मुखलिस है, वो आपका सारे काम करती है, तो वो आपसे बहुत मोहब्बत करती है, तो तकलीफ़ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती वो। प्लीज़ प्लीज़ ये काम करने से पहले सोचें।